بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد سعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضرن مصلانا محترم حضرات قربانی حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی یادگار ہے۔ قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی قربانی کا واقعہ اس طرح مذکور ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھایا گیا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو ذبح فرما رہے ہیں۔ چونکہ نبی کا خواب سچا ہوا کرتا ہے، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے اس حکم کو پورا کرنے کے لیے مکہ مکرمہ تشریف لے گئے۔ جب باپ نے بیٹے کو بتایا کہ اللہ نے مجھے تمہیں ذبح کرنے کا حکم دیا ہے، تو فرمانبردار بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کا کیا جواب تھا، اللہ نے اس کو ذکر فرمایا ہے، یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، اے ابا جان جو کچھ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اس کو کر گزریے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ بیٹے کے اس جواب کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لے کر چلے تو شیطان نے منا میں تین جگہوں پر انہیں بہکانے کی کوشش کی، جس پر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے ساتھ ساتھ کنکریاں اس کو ماری، جس کی وجہ سے وہ زمین میں دھس گیا۔ آخرکار اللہ کو خوش کرنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے دل کے ٹکڑے کو منہ کے بل زمین پر لٹا دیا، چھری تیز کی، آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور اس وقت تک چھری اپنے بیٹے کے گلے پر چلاتے رہے جب تک کہ اللہ کی طرف سے یہ صدا آواز نہیں آئی، اَن یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین، اے ابراہیم تم نے خواب سچا کر دکھایا، ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ چنانچہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی جگہ جنت سے ایک مینڈا بھیج دیا گیا، جسے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے ذبح فرما دیا۔ اس واقعے کے بعد سے اللہ کو خوش کرنے کے لیے جانوروں کی قربانی کرنا خاص عبادت میں شمار ہو گیا۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے بھی ہر سال قربانی نہ صرف مشروع کی گئی بلکہ اس کو ایک اسلامی شعار بنا دیا گیا، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جانوروں کی قربانی کا یہ سلسلہ کل قیامت تک جاری رہے گا انشاءاللہ۔ محترم حضرات، شریعت اسلام میں قربانی ہر اس شخص پر واجب ہے جو قربانی کر سکتا ہو۔ اللہ تبارک و تعالی سورہ کوثر میں فرماتے ہیں فصل لربک وانحر، نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجئے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کرنے کا امر فرمایا ہے، حکم دیا ہے۔ عربی زبان میں امر کا صیغہ عام طور پر وجوب کو بتانے کے لیے ہوا کرتا ہے۔ ونحر کے کئی معنی مراد لیے گئے ہیں، مگر سب سے زیادہ راجح قول قربانی کرنے کا ہی ہے۔ اردو زبان میں جتنی بھی تفاسیر اور ترجمے ہیں سب کے اندر قربانی ہی کے معنی مذکور ہیں۔ جس طرح فصل لربک سے
نماز عید کا واجب ہونا ثابت ہوتا ہے، اسی طرح ونحر سے قربانی کا واجب ہونا ثابت ہوتا ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضرن مصلانا، جس شخص میں قربانی کرنے کی وسعت ہو، طاقت ہو، پھر بھی وہ قربانی نہ کرے تو ایسا شخص ہماری عیدگاہ میں حاضر نہ ہو۔ زمانے قدیم سے لے کر آج تک جتنے بھی محدثین گزرے ہیں سب نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، اور اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی طاقت رہنے کے باوجود قربانی نہ کرنے پر سخت وعید کا اعلان کیا ہے، اور اس طرح کی وعید واجب کے چھوڑنے پر ہی ہوتی ہے۔ بزرگوں، قربانی کے فضائل کے بارے میں بے شمار روایات موجود ہیں۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذی الحجہ کی 10 تاریخ کو کوئی نیک عمل اللہ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے بڑھ کر محبوب اور پسندیدہ نہیں، اور قیامت کے دن قربانی کرنے والا اپنے جانوروں کے بالوں، سینگوں اور کھروں کو لے کر حاضر ہوگا، اور یہ ساری چیزیں اجر و ثواب کا ذریعہ بنیں گی۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے نزدیک شرف قبولیت حاصل کر لیتا ہے، لہذا اے لوگو، تم سب کے سب خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا کرو۔ اسی طرح ترمذی ابن ماجہ کی روایت ہے، حضرت زید ابن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، ما هي الاضاحی یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ صحابہ کرام نے پھر سوال کیا، ما لنا فیہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قربانی کرنے میں ہمیں کیا ثواب ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا، بکل شعرۃ حسنہ، ہر بال کے بدلے میں تمہیں نیکی ملے گی۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں 10 سال قیام فرمایا، اور اس پورے عرصے میں آپ مسلسل قربانی فرماتے تھے۔ اسی طرح الترغیب و ترہیب کی ایک روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، جاؤ اپنی قربانی پر حاضری دو، کیونکہ اس کے خون سے جیسے ہی پہلا خطرہ گرتا ہے تمہارے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ نیز وہ جانور قیامت کے دن اپنے خون اور گوشت کے ساتھ لایا جائے گا، پھر اسے 70 گنا بھاری کر کے تمہاری میزان میں رکھا جائے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا یہ فضیلت آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے، یا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مسلمانوں کے لیے عام ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ فضیلت آل محمد کے لیے خاص طور پر ہے، اور تمام مسلمانوں کے لیے عموماً ہے، یعنی ہر مسلمان کو بھی قربانی کرنے کے بعد یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ اس لیے بزرگوں اور دوستو، جن لوگوں پر قربانی واجب ہے ان کو چاہیے کہ ضرور بالضرور آنے والی عید کے دن قربانی کریں، اور اتنا بڑا ثواب حاصل کریں، اور ایسے ثواب سے اپنے آپ کو محروم نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔